जन्नत के पत्ते। रात की तारीकी में पार्किंग एरिया को ऊंचे पोल्स की जर्द बत्तियों ने मध्यम सी रोशनी बख्श रखी थी। इस रोशनी में वो साफ दिखाई दे रहा था या दे रही थी। भड़कता हुआ नीला जरदार दुपट्टा हम रंग जोड़े के ऊपर पहने, वो दुपट्टे का पहलू चेहरे पे ज़रा सा डाले उसे दांतों से यूं पकड़े हुए था कि दूर से उस पर किसी औरत का गुमान होता था। चेहरे को सफ़ेद पेंट किए, गहरे आई मेकअप, सुर्ख चौंच सी लिपस्टिक और सुनहरे बालों की विग लगाए वो उसकी तरफ चलता आ रहा था। वो उसे एक नज़र में पहचान गई थी। पिंकी। उसने हरासा निगाहों से गर्दन मोड़कर दूर हाल की तरफ देखा। अब्बा की उसकी जानिब पुश्त थी। वो वापस मुड़ी तब तक वो करीब आ चुका था। कैसी हो बाजी जी? वो मुस्कुराया था। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? उसने सरासमीकी से उसे देखते हुए अपने पर्स पर गिरफ्त मजबूत कर ली, गोया ज़रा भी वो आगे बढ़ा तो वो भाग उठेगी। आपसे मिलने आई थी जी, पिंकी कहते हैं मुझे। याद है जी, वो मुस्कुरा कर बोला। अच्छी तरह याद है, और भूली तो तुम्हारी माँ और बहन भी नहीं होंगी तुम्हें। अब हटो मेरे रास्ते से। गुस्सा क्यों कर रही हो जी? मैं तो आपको कुछ बताने आई थी। माई फुट। मसला क्या है आपको मेजर अहमद? वो पैर पटक कर बोली। इतने बावकार ओहदे पर फाइज होकर कैसी हरकतें कर रहे हैं आप? लो जी, मैं तो डोली का पैगाम देने आई थी। मगर कैसा पैगाम? वो उसी रुखाई से बोली। डोली की हालत उम्मीद बख्श नहीं है, पता नहीं कितने दिन जी पाए। क्या हुआ है? वो ज़रा चौंकी। खुद चल कर देख लीजिए। आइए मैं आपको ले जाती हूँ। नहीं नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना। वो बिदक कर 2 कदम पीछे हटे। एक दफ़ा तो उससे मिल लें, उसने कुछ बताना है आपको। मुझे कुछ नहीं जानना। तुम लोगों की सारी मालूमात मुझे ARP की माँ से मिल गई थी। तलखी से कहते हुए उसने फिर से पलट कर देखा। बारात के मेहमान अंदर की जानिब बढ़ रहे थे। कोई इसकी तरफ मुतवज्जे न था। हो सकता है कुछ ऐसा हो जो उसकी माँ को भी न पता हो। क्या? वो चौंकी, फिर बगौर पिंकी को देखा। उसके ऊंचे कद के सिवा कोई चीज़ इस रोज़ जिन्ना सुपर की शॉप में मिलने वाले इस स्मार्ट ग्लासेस वाले नौजवान का पता नहीं देती थी। पिंकी का तो चेहरा ही जला हुआ नहीं लगता था, मगर नहीं, उसका तो चेहरा स्लेट की तरह चिपटा था। ऐसी झिल्ली जिसने सब नक्श छुपा दिए हों। खुदाया, कैसे ये लोग अपने चेहरे बदल लेते हैं। मगर आंखें, वो चौंकी। ये आंखें वही थीं, वही ग्लासेस के पीछे से झलकती आंखें। अब आई शेडो की चमकीली तह के बावजूद वो उन्हें पहचान गई थी। इस बात का जवाब तो बस डोली के पास है जी, और उसने मुझे यही आपको बताने का कहा था। सहेली की दोस्ती निभा रही हूँ, वरना मेरी जूती को भी शौक़ नहीं है आप जैसी बदजुबान खातून के मुंह लगने का। चिढ़कर कहते हुए उसने दुपट्टे के अंदर छुपे हाथ बाहर निकाले। उसमें एक छोटा सा लकड़ी का डिब्बा था। ये डोली ने भेजा है। इसे उसी तरीके से खोलिएगा जो इस पे लिखा है, मगर जब तक आप इसे खोल पाएंगी वो शायद इस दुनिया में ना रहे। हया ने उसके बड़े हुए हाथों में पकड़े इस डिब्बे को देखा। उसकी कलाई पे वही कांटे का सुर्ख भूरा सा निशान था। ये क्या है? उसने अचंभे से सर उठाकर पिंकी को देखा। वो कहाँ खड़ी है उसे लम्हे भर को भूल गया था। ये एक पहेली से खुलेगा, मगर ये पहेली सिर्फ आप ही बूझ सकती हैं, और आप बूझ ही लेंगी। ये बहुत आसान है, लेकिन इसके अंदर मौजूद चीज़ निकालने के लिए उसे तोड़ने की कोशिश मत कीजिएगा। उसे तोड़ दिया तो वो चीज़ आपके काम की नहीं रहेगी। पिंकी ने मुस्कुराकर कहते हुए डिब्बा उसके मज़ीद सामने किया। उसने न चाहते हुए भी उसे थाम लिया। अच्छा बाजी जी, रब रखा। वो वही ख्वाजा सलाम वाला लहजा बनाकर सलाम झाड़कर दुपट्टा मुंह में डाले पलट गया। उसने जल्दी से डिब्बा पर्स में रखा
اور پیشانی پہ نمودار ہوئے پسینے کے قطرے ٹیشو سے تھپتھپاتی خود کو کمپوز کرتی ہال کی طرف بڑھ گئی۔ بارات کا فنکشن ایسا ہی تھا جیسا کسی بھی شاندار شادی کا ہونا چاہیے۔ بقائے نور بنا ہال، بہترین سجاوٹ، دلہن کا قیمتی ڈیزائنر سوٹ اور جیولری، مہوش کی ننہالی کزنز کے گروپ ڈانسز اور پرتکلف طعام کی اشتہا انگیز خوشبو جو ابھی کھلا نہیں تھا۔ آج بھی مرد و خواتین اکٹھے تھے، مگر یوں کہ آدھے ہال میں مرد اور باقی آدھے کی میزوں پہ خواتین براجمان تھیں، تاکہ ایک حد تک علیحدگی رہے۔ ان کی فیملی کی کسی بھی لڑکی نے رقص میں حصہ نہیں لیا، مگر مہوش کی کزنز ہر طرف چھا رہی تھیں۔ وہ آج بھی ایک الگ تھلگ کونے والی میز پہ بیٹھی رہی۔ اس کا دل اسٹیج پہ جا کر مووی بنوانے کو قطعاً نہیں چاہ رہا تھا۔ اس شریفوں کے مجرے نے اسے ایسا احساس عدم تحفظ بخشا تھا کہ وہ کسی بھی دوسرے کے کیمرے یا موبائل میں تصویر کھنچوانے سے احتیاط برت رہی تھی۔ یہ موویز اور تصاویر کہاں کہاں نہیں گھومتی ہوں گی۔ اس نے جھرجھری لے کر سر جھٹکا۔ اتنے بڑے ہال میں کوئی بھی اس کی جانب متوجہ نہ تھا۔ وہ ویسے بھی اس میز پہ اکیلی بیٹھی تھی۔ اس نے چند لمحے کے لیے سوچا، پھر میز پہ رکھے پرس سے وہ ڈبہ نکالا اور فانوس کی چکا چوند روشنی میں الٹ پلٹ کر دیکھنے لگی۔ وہ ایک ہاتھ جتنا لمبا اور 5 انچ موٹا مستطیل ڈبہ تھا۔ ڈبہ نہ بہت بھاری تھا نہ بہت ہلکا۔ وہ گہری بھوری لکڑی کا بنا ہوا تھا اور اس کے ڈھکن کے علیحدہ ہونے کی جگہ پر 6 خانے بنے تھے، جس کے اندر اے لکھا نظر آ رہا تھا۔ اس نے ایک اے پہ انگلی رکھ کر نیچے کو رگڑا تو اے نیچے چلا گیا اور بی سامنے آ گیا۔ وہ اسے نیچے کرتی گئی۔ ان 6 خانوں میں پوری انگریزی کے حروف تہجی لکھے تھے، جیسے عموماً بریف کیسز پہ 3 ایسی اسٹرپس لکھی ہوتی ہیں جو 3 زیرو پہ کھل جاتی ہیں، ویسے ہی اس باکس کو کھولنے کے لیے کوئی 6 حرفی لفظ سامنے لانا تھا۔ پنکی نے کہا تھا کہ اسے کھولنے کا طریقہ اس ڈبے پہ لکھا ہوا ہے۔ اس نے ڈبے کو الٹ پلٹ کر دیکھا اور لہجہ بھر کو ٹھٹکی۔ اسے ڈھکن کی اوپری سطح پہ کچھ کھردرا ہوا نظر آیا تھا۔ وہ چہرہ ڈبے پہ جھکائے آنکھیں سکیز کر پڑھنے لگی۔ وہ بہت باریک انگریزی میں لکھا ایک فقرہ تھا۔ Into the same river no man can enter twice. ایک ہی دریا میں کوئی شخص 2 دفعہ نہیں اتر سکتا۔ Into the same river no man can enter twice. اس نے الجھن بھرے انداز میں وہ فقرہ دہرایا۔ کیا یہی وہ پہیلی تھی جس کا ذکر پنکی نے کیا تھا؟ مگر یہ پہیلی تو نہیں لگتی۔ اس میں کوئی سوال نہیں تھا، بس ایک سادہ سا فقرہ تھا۔ السلام علیکم حیا۔ آواز پہ اس نے کرانٹ کھا کر گردن اٹھائی اور ساتھ ہی گود میں رکھے ڈبے پہ دوپٹہ ڈالا۔ سامنے شیلا کھڑی تھی، سیاہ عبایا کے اوپر گہرے سب اسکارف کا نقاب انگلیوں سے تھامے اپنے ازلی نرم انداز میں مسکراتے ہوئے۔ وعلیکم السلام شیلا بھابھی، کیسی ہیں آپ؟ آئیں بیٹھیں۔ وہ ذرا سنبھل کر اٹھی اور جلدی سے ڈبہ پرس میں ڈال کر ان سے گلے ملی۔ میں ٹھیک ہوں، تم سناؤ؟ مجھے علم نہیں تھا کہ تم آئی ہوئی ہو، وہ رسان سے کہتی ہوئی کرسی پہ بیٹھ گئیں۔ پھر ابھی فاطمہ پھوپھو نے تمہاری فرینڈ کا بتایا۔ ریئلی سوری فار ہر۔ ڈی جے کے ذکر پر اس کے سینے میں ایک ہوک سی اٹھی۔ وہ پھر سے افسردہ ہو گئی۔ پتہ نہیں شیلا بھابھی، اللہ تعالیٰ کی کیا مرضی تھی۔ میری ایک ہی دوست تھی ترکی میں، اور وہ میری تمام دوستوں سے بڑھ کر ہو گئی تھی۔ بہت دعا کی میں نے اس کے لیے، مگر کوئی دعا قبول نہیں ہوئی۔ نہ چاہتے ہوئے بھی شکوہ لبوں پہ آ گیا۔ اللہ تمہیں صبر دے گا، ہم سب ہیں نا تمہارے ساتھ۔ شہلا نے اس کا ہاتھ نرمی سے دبایا۔ سبین آنٹی کا بیٹا بھی آیا ہے؟ جی، وہ ادھر ہے۔ اس نے نگاہوں کا زاویہ موڑا تو شیلا نے تعقب کیا۔ اسٹیج کے قریب وہ سلمان صاحب کے ساتھ کھڑا تھا۔ سیاہ ڈنر سوٹ میں ملبوس اس کی مقناطیسی شخصیت بہت شاندار لگ رہی تھی۔ سلمان صاحب اس کے شانے پر ہاتھ رکھے کسی سے تعارف کروا رہے تھے اور وہ دھیمے انداز میں مسکرا رہا تھا۔ آج وہ اس کے ساتھ اتنے مطمئن اور مصروف لگ رہے تھے
گویا روحیل واپس آ گیا ہو۔ بہت اچھا ہے، ماشاءاللہ، تھینکس۔ وہ لمحے بھر کو جھجکی۔ شہلا بھابھی، ایک بات کہوں، آپ کی ساس نے آپ کی اتنی خوبصورت بری بنائی تھی، اور آج بھی آپ نے انہی میں سے کوئی سوٹ پہنا ہوگا۔ اس طرف تو عورتیں ہی ہیں۔ آپ کا عبایا، میرا مطلب آپ کے کپڑے تو نظر نہیں آ رہے۔ وہ رک رک کر ہچکچاتے ہوئے بولی تھی۔ داور بھائی کی مہندی پہ اس نے بہت کھنکدار لہجے میں شہلا کو نقاب اتارنے کے لیے کہا تھا، مگر آج اس کی آواز سے کھنک منقوط تھی۔ جواباً شہلا بھابھی بہت تھکن سے مسکرائی تھیں۔ کیا فرق پڑتا ہے حیا؟ اتنے مردوں کو اپنے کپڑے دکھا کر مجھے کیا مل جائے گا؟ تو نقاب ہی اتار دیں۔ اس کا لہجہ بہت کمزور تھا۔ اس نے نقاب ڈھیلا بھی نہیں کیا۔ حیا نے پھر نہیں کہا، اس سے کہا ہی نہیں گیا۔